अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे एट ऐसा तरीके जो पाकिस्तान में आप ऐसे पैसे कमा सकते हो। तो अगर आप देखें, ज़्यादातर जॉब्स का प्रॉब्लम है दुनिया में, सारी दुनिया में जॉब्स का प्रॉब्लम है। तो अगर आप स्टूडेंट हो या कोई आपका जॉब नहीं मिलता, तो आप हम इस ट्यूटोरियल में आपको 8 तरीके बताने वाले हैं कि ऐसा कौन सा तरीके हैं इंटरनेट से पैसा कमाना। तो इसकी मुख्तलिफ तरीके हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों को ये पता नहीं है कि पैसे कैसे कमाना है इंटरनेट से। लेकिन अगर आप देखें, ज़्यादातर लोगों का ये सोच है कि इंटरनेट से पैसा बहुत आसानी से कमा सकते हो, लेकिन ये बात तो गलत है। क्योंकि इंटरनेट से जब आपने पैसा कमाना है तो आपको मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि मेहनत के बगैर कुछ भी नहीं होगा। तो चलो अपने टॉपिक्स की तरफ आते हैं कि ऐसा 8 तरीके मैं बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, और इसको देखते हैं कि पैसे लोग कैसे कमाते हैं। जो फर्स्ट नंबर पर आता है वो है फ्रीलांसर। लेट्स सपोज अगर आप आईफोन डेवलपर हो या एंड्रॉयड डेवलपर हो या ग्राफिक्स डिज़ाइनर हो या कोई और स्किल्स है आपका, तो आपको क्या करना है, फ्रीलांसिंग के साइट पर जाना है। तो इसमें डेली बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स अपलोड हो जाता है फ्रीलांसिंग में। तो आपको क्या करना होगा, फ्रीलांसिंग से भी आप पैसे कमा सकते हो। लेकिन फ्रीलांसिंग में बात ऐसा है कि अगर ये देखो, ये जितना इसका जॉब्स है, ये आज आप अपना स्किल्स को इधर सर्च करो। लेकिन इसमें बात ऐसा है कि आपको यानी ज़्यादा आपको नहीं मिल जाता। लेट सपोज मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई स्किल्स है, तो आप इनिशियल कितना बेंड लगा सकते हो प्रोजेक्ट पर। 8 बेंड से ज़्यादा आप नहीं लगा सकते हो, क्योंकि इधर लोग जो है ना, आप बहुत प्रोफेशनल लोग हैं। आपकी स्किल जो है ना वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होना चाहिए। अगर आपने सर्टिफिकेशन करना है फ्रीलांसिंग का, तो फिर एग्ज़ाम देना होगा। तो रिव्यूज़ लेना बहुत ज़रूरी हो गया। इसमें पोर्टफोलियो अपलोड करोगे, पर्सनल इंफॉर्मेशन अकाउंट बनाओगे। तो ये था फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग के बाद ये फर्स्ट तरीका था। सेकंड तरीका जो है वो है फाइवर। फाइवर भी एक ऐसा मार्केट हम कह सकते हैं फाइवर, क्योंकि फाइवर में भी आप काफ़ी पैसे कमा सकते हो। तो इसलिए ये ना, फाइवर का ये मतलब है, फाइवर यानी इस वर्ड्स का ये मतलब है कि $5 जो भी काम करते हो, $5 से ज़्यादा नहीं करते हो, नहीं कर सकते हो। अगर आपने कोई ज़्यादा अमाउंट्स डालना है तो आप डाल सकते हो, वो डिपेंड आप पर है। लेकिन इसके जो इनिशियल रिक्वायरमेंट है वो है $5। तो इसलिए फाइवर से भी लोग बहुत ज़्यादा फ़ायदा लेता है, इसमें भी ज़्यादातर लोग काम करते हैं। तो मैं ख़ुद भी इसमें काम करता हूँ फाइवर। इसमें मुख्तलिफ इसकी कैटेगरीज़ है, आप देख सकते हो। ग्राफिक डिज़ाइनिंग है, डिजिटल मार्केटिंग है, राइटिंग एंड ट्रांसलेशन है, वीडियो एनिमेशन है, म्यूज़िक, प्रोग्रामिंग, बिजनेस। तो इसमें आपको क्या करना है, इसमें भी आप प्रोजेक्ट्स ले सकते हो, इसमें आप गिग्स बनाओगे। फिर जो है ना, जो एम्प्लॉयर है या क्लाइंट है वो आपको क्या करेगा, आपको रिस्पॉन्स करेगा आपकी गिग्स के बारे में कि मुझे ये काम, ये सर्विसेज आपकी चाहिए। तो फिर जो है ना, आप इससे भी काफ़ी पैसे कमा सकते हो। $5, $1 आपसे फाइवर लेते हैं, $4 आपको देता है। तो ये था सेकंड तरीका। इसके बाद जो थर्ड नंबर पर है वो है ईलांस। ईलांस अगर आप देखें, ज़्यादा पाकिस्तान ईलांस में तकरीबन पिछली ईयर में 4 नंबर पर आ गया था दुनिया में। तो ईलांस से भी आपको क्या पैसे कमाना आसान है, आप पैसे कमा सकते हो अगर आप में स्किल्स है। अगर स्किल्स नहीं है तो फिर जो है ना, कुछ भी आप नहीं कर सकते हो। तो इसलिए जो है ना, स्किल्स बहुत ज़रूरी है अगर आपने पैसे कमाना है इंटरनेट से। तो ईलांस में भी आप काम कर सकते हैं। पहले जो है ना, लोग इसको ओडेस बोल रहा था, लेकिन अब नाम चेंज हो गया, अपवर्क नाम दिया था। ये भी फ्रीलांसिंग का एक टाइप है, लेकिन इसमें जो है ना, फर्स्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है वो तो फ्रीलांसर है।
freelancing.com. اس کے ساتھ ساتھ پھر اعلانس اپ ورک، اور یہ بھی ایک طریقہ تھا. تو اس کے ساتھ ایک اور طریقہ ہے یوٹیوب. یوٹیوب سے آپ کو کیسے پیسے مل جاتا ہے؟ زیادہ تر اگر آپ دیکھیں پہلے لوگ جو ہے نا وہ اس کو اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا، لیکن آج کے دور میں لوگ اس کو بہت زیادہ اس کو فوکس کرتا ہے یوٹیوب پر. یوٹیوب پر آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ یوٹیوب پر آپ ویڈیوز بناؤ گے، اب ویڈیوز میں پھر آپ ایڈیٹنگ کریں گے، اور گوگل ایڈسن کے لیے آپ نے اپلائی کرنا ہے. گوگل کو کیا کرنا ہے، اس ویڈیوز پر ایڈ لگائے گا. جب کوئی کلک کرتا ہے ایڈس پر تو آپ کی جو پیسے ہے وہ گوگل آپ کے پرسنٹیج کے لحاظ سے آپ کو دیتا ہے. کچھ پیسے گوگل اپنے پاس رکھتا ہے اور کچھ آپ کو دیتا ہے. تو گوگل جو ہے نا یا یوٹیوب جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں، پرسنٹیج کے تھرو آپ کے ساتھ کام کرتا ہے. تو اس میں ایسا ہے کہ یوٹیوب کی اگر آپ کو کوئی بھی اسکلز ہو، آپ ایجوکیشن پر ویڈیوز بنا سکتے ہو، نیوز پر، ہیلتھ پر. وہ ڈپینڈ آپ پر ہے کہ آپ کی کون سا اسکلز ہے، اس کے ریلیٹڈ آپ ویڈیو بنا سکتے ہو. تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے کہ اگر آپ نے ایک ویڈیو بنایا، اس ویڈیو کو اپلوڈ کرنا، اس کے لیے ٹیکسٹ کو فائنڈ کرنا اور پھر ڈسکرپشن لکھنا. تو اس طرح جو ہے نا آپ یوٹیوب سے پیسے کما سکتے ہو. اس کے ساتھ ساتھ ایک ہے اپلیٹ مارکیٹنگ. اپلیٹ مارکیٹنگ کا یہ مطلب ہے کہ دنیا میں زیادہ تر کمپنی جو ہے نا وہ اپلیٹ پروگرام جو ہے نا کرتا ہے. اپلیٹ مارکیٹنگ کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ دبئی میں رہتے ہو، نیم سے ایک کمپنی ہے جو ای کامرس کا کمپنی ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ آپ کو ایڈز دیتا ہے. وہ ایڈز آپ کیا کریں گے، اس کو اپنی ویب سائٹ پر لگائیں گے اور سوشل میڈیا میں پر شیئر کرنا ہوگا. تو وہ اگر اس میں کیا کرنا ہے، آپ کو وہ پیسے آپ کو کمیشن دے گا جو بھی چیز بیچ جائے. اس کے ساتھ ساتھ امیزون ہے، امیزون کی دراز.پی کے ہے، اور علی بابا، علی ایکسپریس اور وغیرہ وغیرہ. تو یہ کیا ہوگا، آپ کو کمیشن دیتا ہے. اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اپلیٹ مارکیٹنگ کا ایک ایگزامپل دے دوں. یہ میرا ویب سائٹ ہے، میں نے اس ویب سائٹ پر کیا لگایا، اپلیٹ مارکیٹنگ کا ایک ایگزامپل دکھا دوں گا. یہ دیکھو ای ٹوروں کا میں نے ایک ایڈز لگایا. ای ٹوروں کا ایڈس کیا کرے گا، اگر کوئی بندہ بھی آ گیا اور اس پر کلک کیا تھا اور اکاؤنٹ بنایا اس میں، تو وہ مجھے کیا کرے گا، کمیشن دے گا. کمیشن کی بیس پر میں نے یہ ایڈز لگایا تھا. تو اس لیے جو ہے نا آپ ایسا کر سکتے ہو. اس کے ساتھ ساتھ ایک ہے فوٹوگرافی. وہ فوٹوگرافی نہیں ہے. لوگ کیا کرتے تھے، فوٹوز کھینچتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ یار یہ فوٹوگرافی ہے، یا کوئی شادی ہے، شادی میں کسی فوٹوگرافر کو بلاؤ. تو وہ فوٹوگرافی نہیں ہے. ایسا بہت سی زیادہ ویب سائٹس ہیں کہ وہ آپ کے فوٹوز جو ہے نا، جتنا آپ کے پاس پکچرز ہے، وہ کیا کرتا ہے، سیلس کرتا ہے. جب اس نے آپ کی پکچر، جو آپ کے پاس اچھے پکچرز ہیں، وہ سیل کرے تو وہ اپنی سائٹس پر لگاتے ہیں، تو اپنی ٹریفک کو انکریز کرتا ہے. تو اس لیے جو ہے نا فوٹوگرافی کا یہ مطلب ہے کہ فوٹوگرافی جو ہے نا وہ اس طرح نہیں ہے جو لوگ سمجھتے ہیں کہ فوٹوگرافی وہ ہے، لیکن وہ اس طرح نہیں ہے، کیونکہ اس میں آپ کو پیسے، آپ اس کو سیل کر سکتے ہو مختلف ویب سائٹس پر. اس کی جو لاسٹ طریقہ ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے، وہ ہے بلاگنگ. زیادہ تر لوگ بہت کنفیوز ہے کہ بلاگنگ بہت سخت کام ہے، لیکن میرا پوائنٹ آف ویو سے بلاگنگ اتنا یعنی مشکل کام نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ کو لکھنا آتا ہے اور ڈیلی ایک آرٹیکل بھی لکھتے ہو، اس آرٹیکل میں آپ کو کی ورڈز کو سرچ کرنا پڑے گا، اور اس کی ورڈز کو کیا کرنا ہے، پٹ کرنا ہے اس آرٹیکل میں. آپ کو یہ سرچ کرنا پڑے گا کہ گوگل پلینر آپ کو خود بتاتا ہے کہ اس کی ورڈز کو لوگ کتنا سرچ کرتا ہے. اگر آپ نے اس کی ورڈز کو
ڈالا تھا، اور اگر آپ کا ایک بھی آرٹیکل یعنی ہٹ ہو گیا تو آپ اس سے بھی کافی ارننگ کر سکتے ہو. تو اس لیے جو ہے نا بلاگنگ کیونکہ سخت محنت اس کی ضرورت ہے، لیکن پتہ نہیں یہ لوگ اتنا کیوں ڈرتے ہیں بلاگنگ سے. میں خود بلاگنگ کرتا ہوں. یہ دیکھو اس ویب سائٹ میں ہاؤ ٹو گیٹ اے ٹریفک ٹو یور ویب سائٹس، جو میں نے اس کو یہ آرٹیکل میں نے خود لکھ لیا، اور میں نے اس کی جو کی پوائنٹس تھا وہ کی پوائنٹس میں نے کیا کیا، جب میں نے گوگل پلینر میں سرچ کیا تھا تو یہ ٹاپ کی ورڈس تھا، تو میں نے اس کو سلیکٹ کیا تھا. جو بھی لوگ اس کو سرچ کرتے ہیں تو گوگل اس کو کیا کرتا ہے، میری سائٹ کو شو کرے گا. تو یہ تھا کچھ طریقے پاکستان میں کہ آپ پیسے کیسے کمانا ہے، تو یہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا. اگر مزید انفارمیشن چاہیے تو آپ ہم سے کمیونیکیشن یا ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہو، اور ہم آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ اس چینل میں جتنا بھی لیٹسٹ ویڈیوز ہے جو ٹیکنالوجیز ہیں، ان ٹیکنالوجیز کے ریلیٹڈ ہم ویڈیوز بناتے ہیں اور اپلوڈ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.